आपको किसी भी सियासी जमात से कोई ऑफर आए, बिलावल भुट्टो बुलाए, नवाज शरीफ साहब बुलाएं या कोई भी दूसरी तीसरी सियासी जमात लटरम पटरम, तो आप जाएंगे? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान जावेद हाशमी उर्फ यासिर शामी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मेरे साथ मौजूद हैं मुल्क पाकिस्तान का एक अजीम सितारा जनरल ज़ियाउल हक मरहूम, जो कि एक बहुत बड़े आदमी थे। उनके फर्जन इजाजुल हक साहब, एक क्लिप इनका बड़ा वायरल हो रहा है जिसमें ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ, ये बिलावल भुट्टो, शेख रशीद समेत तमाम सियासतदान GHQ के गेट नंबर 4 के बाहर लाइनें लगा के खड़े होते हैं। और मैंने छः दफ़ा हाँ जी, छः दफ़ा देखा है इन तमाम लोगों को वहाँ पर फ़ोन पे फ़ोन करते हैं कि हमारी मीटिंग्स करवा दें। जनाब मुझे बताएं, ये इतनी लाइनें लगाई होती हैं भाई, क्या आर्मी में कोई भर्तियाँ खुली हुई हैं? हाशमी साहब, आपको तो मालूम है कि हर किसी की कोशिश होती है किसी ना किसी तरह भर्ती हो जाए हम वहाँ पे। तो लाइनें लगती रही हैं, हमने तो अपनी ज़िंदगी में ये लाइनें ही लगती देखी हैं वहाँ पे। उस लाइन के बगैर जो बाहर होता है वो मैंने नहीं देखा कि कोई अंदर आ गया हो। तो हर किसी की ये कोशिश होती है कि हम गेट नंबर 4 से जाएं और गेट नंबर 1 से निकलें कुछ ना कुछ लेकर। इन लाइनों में कभी आपने मुझे देखा? नहीं, आपको नहीं देखा मैंने, लेकिन आप लाइन तोड़ कर निकल गए थे। गेट नंबर 4 से नहीं गए, आप सीधा आर्मी हाउस पहुंच गए थे। कुछ लोग लाइनें लगाते हैं GHQ के बाहर, कुछ वैसे लाइनें लगाते हैं, उनके बारे में क्या कहेंगे? और कोई लाइनें लगाते हैं, कोई लाइनें तोड़ देते हैं। एक चीज याद रखनी चाहिए कि लाइन को क्रॉस नहीं करना चाहिए। जिसने लाइन क्रॉस की वो बाद में फिर बहुत पछताता है। आपको किसी भी सियासी जमात से कोई ऑफर आए, बिलावल भुट्टो बुलाए, नवाज शरीफ साहब बुलाएं या कोई भी दूसरी तीसरी सियासी जमात लटरम पटरम, तो आप जाएंगे? नहीं, अभी तो हमारी अपनी जमात है ना, छोटी सी जमात है लेकिन अपनी जमात है। बात यह है कि इंडिपेंडेंट होना चाहिए इंसान को, ताकि आप अपनी बात खुल के कर सकें, आप मुल्क का दफा खुल के कर सकें। आपने जो कहना है आप उसको दिल में ना रखें, आप जुबान पे ले आएं। ज्यादा सियासतदान बेचारे बूढ़े जल्दी हो जाते हैं, जो कहना चाहते हैं वो कह नहीं सकते, जो करना चाहते हैं वो कर नहीं सकते, क्योंकि लीडरशिप नाराज ना हो जाए। लेकिन मैं तो अभी जवान हूँ, अभी तो मैं जवान हूँ। मुझे आप ये बताएं कि आपको बतौर सियासतदान या बतौर जनरल ज़िया साहब का बेटा, क्योंकि मैंने उनके साथ काम भी किया, आपको आमरीत ज़्यादा पसंद है या जमहूरियत? मुझे तो पाकिस्तान ज़्यादा पसंद है। नहीं, जवाब दें, जमहूरियत या आमरीत? जमहूरियत ज़्यादा पसंद है। मैं जमहूरी तरीके से आया हूँ, लेकिन ये जमहूरियत की गड़बड़ की वजह से आमरीत आ जाती है ना। अगर जमहूरियत सही तरीके से चले तो आमरीत नहीं आएगी। तो हम लोगों की ही गलतियों की वजह से आमरीत को मौका मिलता है। अच्छा, बहुत से लोग कहते हैं कि नवाज शरीफ छोटे से थे तो ज़िया साहब मरहूम, अल्लाह उनको गरीक़ रहमत करे, उनको बुला लिया करते थे, कल मेरे मुंडे नाल खेल, स्टापू खेलते थे, लूडो खेलते थे, कौन कौन से खेल खेलते थे। उंगली पकड़ के चलाया उनको बड़ा प्यार से, मोहब्बत से। कभी उनकी बोरी से दाने गिरने लगते थे तो उसको सी दिया, कह दिया कि इसका किला बड़ा मजबूत है। कभी कह दिया कि मेरी उम्र भी इसको लग जाए। तो बड़े प्यार और मोहब्बत के साथ। आपके वालिद साहब ने उनकी एंट्री करवाई और आज वो कहते हैं वोट को इज्जत दो, ये क्या बात हुई? नहीं, वो तो अच्छी बात है, वोट को इज्जत दो, लेकिन पहले खुद वोट को इज्जत दो तो फिर लोग वोट को इज्जत देंगे। अगर आप ही वोट को इज्जत नहीं देंगे तो फिर वोट को कौन इज्जत देगा? पाकिस्तान में वोट को कम और नोट को ज्यादा इज्जत मिली है, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि जो वोट लेके आता है वो पहले नोट बनाने की कोशिश करता है, और जिसने नोट नहीं बनाए वो कहता है फिर अब मुझे वोट नहीं मिलेंगे। ये एक बड़ा, वो कहते हैं ना, इसको विशियस सर्कल है। दूसरी बात यह है कि नोट ज्यादा लगने शुरू हो गए वोट लेने के लिए। तो जब आप वोट लेकर अंदर जाते हैं तो आप कहते हैं अब मैं अपने नोट वापस लेकर। इलेक्शन में धांधली हुई या नहीं हुई, यस या नो? पाकिस्तान की तारीख में हर इलेक्शन में धांधली किसी न किसी तरीके से। यहाँ पर जनाब IGI बनाई गई, यहाँ पर लोगों को इलेक्शन लड़ने के लिए। आपके साथ भी कोई धांधली हुई है? मेरे साथ तो हर दफा धांधली होती है। पहले 2008 में धांधली हो गई। मुशर्रफ साहब ने अपने इलेक्शन को। आप गेट नंबर 4 पे नहीं गए होंगे ना? गेट नंबर 4 पे तो मेरे लिए तो मैं जाना बड़ा, मुझे तो बगैर वो पास लिए चला जाता हूँ मैं। लेकिन उस वक्त ये था कि मुझे और चौधरी शुजात को हरा दिया गया कि इलेक्शन जो है वो ऑथेंटिक दिखा दें हम। चौधरी शुजात साहब ने अपनी किताब में भी ये बात लिखी, और इस इलेक्शन में तो अजीब व गरीब ही मामला था, कुछ समझ ही नहीं आई हुआ। अच्छा, मुझे बताएं, इलेक्शन में धांधली और चौधरी शुजात, इन दोनों की समझ नहीं आती, इसकी वजह क्या है?
چوئی صاحب ماشاءاللہ بہت ہی اچھے سیاستدان ہیں, کبھی کسی سے ناراضگی نہیں ہوئی ان کی, ہر جماعت کے ساتھ چلنے کو تیار ہو جاتے ہیں. کہ والد نے ایک قلم لیا تھا میرے والد سے, اس قلم کی بھی انہوں نے وہ مطلب کیا کہتے ہیں کہ پاس نہیں رکھی. ایک زمانہ آیا کہ میں نے دیکھا کہ جس کی وجہ سے وہ قلم لیا تھا وہ اسی کے ساتھ جا کر بیٹھ گئے, اور انہوں نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ ہم کس جماعت میں چلے گئے اور کس جماعت کے ساتھ بیٹھے. آپ کو کتنے ووٹ پڑے, کتنے ووٹوں سے آپ ہارے, اور آپ کی دھاندلی میں کون لوگ ملوث ہیں, کسی کی نشاندہی کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. نہیں میں وہ دیکھیں جو ابھی ختم ہو گیا, کر دیں, ڈر کیوں رہے ہیں, کر دیں. الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں, کیونکہ اس الیکشن میں تو ہمیں بالکل واقعی میں سمجھ نہیں آئی کہ کیسے دھاندلی ہوئی ہے. کہ نہیں پتا آپ کو سارا ہے, آپ بتائیں, آپ کو بتانا پڑے گا. ہاشمی صاحب آپ کو تو مجھ سے زیادہ پتا ہے, اب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ کیا ہوا ہے اس الیکشن کے اندر. بس ہار گئے تو ہار گئے. چلے میں انہیں کہہ دیتا ہوں آئندہ نہ کرنا, آئندہ نہ کرنا. آپ کے الیکشن میں آپ کو عورتوں کے زیادہ ووٹ پڑے, مردوں کے زیادہ ووٹ پڑے, جنات یا فرشتے, سب سے زیادہ ووٹ کن لوگوں نے ڈالے اور کنہوں نے نہیں ڈالے؟ عورتوں اور مردوں نے کٹے ڈالا, فرشتے میرے خیال میں چھٹی پہ تھے اس دن, ان کا ووٹ نہیں آیا. ان فرشتوں کو کوئی پیغام دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں. تو کہوں گا کہ بھائی اپنے لوگوں کا تو خیال رکھا کرو, کم از کم ایسے لوگوں کو لے آتے ہو پھر بعد میں پچھتاتے ہو کہ یار یہ کس کو لے کر آ گئے ہم. یہ دیکھیے کتنی پیاری بات کی ہے, صرف آنسو نہیں نکلے, باقی ساری بات کہہ دی. سیاست کو ذرا اچھے طریقے سے لے کر چلے, محاذرائی بہت زیادہ ہو گئی ہے, پولرائزیشن بہت زیادہ ہو گئی ہے. پاکستان اس وقت بڑی مشکل سے گزر رہا ہے. 5th جنریشن وارفیئر ہے جس کو ہائیبریڈ وار کہا جاتا ہے. مذہبی جو فرقے ہیں وہ آپس میں ہمانگی پیدا کریں, سیاستدان بھی, کیونکہ اگر ایک ایسا کپتان آ جائے جو کسی کو کھیلنے نہیں دینا چاہتا تو کم از کم اس فیلڈ کو خالی نہیں چھوڑنا. سر مذہبی منافرت تو خود کم ہو جائے گی. مولانا طاہر اشرفی صاحب کو انہوں نے معاون خصوصی لگایا, میرے خیال میں تو بہت اچھا کیا. آپ کیا کہتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بنانے والوں سے پوچھنا چاہیے, اور اب وہ دیکھتے ہیں کہ کیا کارکردگی دکھاتے ہیں. مجھے تو بڑے وہ کیوٹ لگتے ہیں, گونگلو سے, پیارے سے. وہ اب وہ نہیں رہے جو پہلے آپ سمجھ رہے ہو. اب انہوں نے بڑا اپنا وزن کم کر لیا, اگر اب آپ ان کو دیکھیں تو بالکل جوان ہو گئے. جوانی سے یاد آیا, آپ کو کبھی پیار بھی ہوا ہوگا جوانی میں. کتنی گرل فرینڈ تھی جب آپ میری ایج میں تھے؟ میں آپ کی ایج میں تھا تو میری ایک ہی گرل فرینڈ تھی, بعد میں میری شادی ہو گئی. تو بھابھی سے ڈرتے ہیں آپ؟ مجھے آپ نے جوتیاں پڑوانی ہیں. نہیں ویسے کبھی ڈرتے ہیں یہ نہیں, مطلب پیار میں بھی انسان ڈر جاتا ہے, تو آپ کتنا ڈرتے ہیں بھابھی سے؟ پتہ نہیں پیار میں ڈرتے ہیں یا ویسے ڈرتے ہیں, لیکن ڈرنا چاہیے. اعجاز صاحب, نواز شریف صاحب واپس آئیں گے یا نہیں؟ میرا تو وہ فون ہی نہیں اٹھاتے, پتہ نہیں ڈائیورٹ پہ لگایا ہوا ہے. آپ کی بات نہیں سنتے تو پھر کس کی بات سنیں گے. وہ آج کل تو آپ بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھا ہوتا ہے آپ نے ہر وقت, تو بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں سب کی. آپ یہ میں کہہ رہا ہوں نا, بیٹی کے سر پہ آپ کا ہاتھ ہوتا ہے تو ان کو تو چاہیے فٹافٹ آپ کی کال اٹھائیں. تو واپس آنے کے لیے تو میری جان کو این آر او کروانا پڑے گا. اگر کوئی مان گئے تو کوشش ہو رہی ہے. آپ کوشش میں ملوث ہیں, شامل ہیں؟ ابھی تو نہیں ہے, اگر مجھے کہیں گے تو میں ضرور ان کے لیے کوشش کر دوں گا. ماضی میں بہت دفعہ ان کو ہم نے ٹیک دی ہے, دھرنے کے دوران دی ہے, ویسے بھی مطلب کندھوں پہ بھی اٹھا کے گئے ہیں. ان کے لیے 4 مرتبہ جیل بھی گئے ہیں ہم. گیٹ نمبر 4 میں ایسی کیا اٹریکشن ہے؟ کیا کوئی مقناطیس کھاتے ہیں گیٹ نمبر 4 جب وہ اٹریکٹ ہو جاتے ہیں سب لوگ؟ اس کی گیٹ نمبر 4 کا اگر آپ پوچھنا چاہیں تو پاکستان کے بڑے بڑے سیاستدان جن کا آپ نے نام لیا ہے, جو اس کرسی پہ جا کر بیٹھے ہیں, آج تک میرا خیال ہے کہ گیٹ نمبر 4 کے اندر گئے بغیر کوئی اس کرسی پہ نہیں بیٹھا. جی انہوں نے بہت بڑا انکشاف کیا ہے, اور اب اس کا مطلب ہے کہ پھر سلیکٹڈ والی باتیں ٹھیک ہیں. سلیکٹڈ والی باتیں تو پاکستان کی تاریخ ہے, مطلب یہ کوئی نئی بات تو ہے نہیں. تو جو بھی دوسروں کو کہہ رہا ہے سلیکٹڈ ہے, کسی وقت وہ بھی سلیکٹڈ تھے. جی سلیکٹر کا جو مشن ہے وہ کیسا ہے کیسا نہیں, یہ غلط کہہ رہے ہیں درست کہہ رہے ہیں, اس کا فیصلہ آپ نے کرنا ہے. آخر میں ہماری آڈینس کو کوئی پیغام دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں. میں یہ کہوں گا ہاشمی صاحب کہ اگر آپ بھی کبھی ایک جماعت میں ٹھہرتے تو آج میری طرح آپ بھی پارلیمنٹ سے باہر ہیں. پی ٹی آئی تو کبھی آپ نے نون لیگ, پھر آپ نے نون لیگ, پھر پی ٹی آئی. یہ تو جمہوریت کا حسن ہے ادھر ادھر جانا. میں تو اس بات میں یقین کرتا ہوں کہ جمہوریت کا حسن ہے, لیکن حسن ایسا ہونا چاہیے کہ پھر آپ جہاں جائیں وہاں کھڑے ہو جائیں جا کے. جی کتنے پیارے انداز میں انہوں نے میرے پہ تنقید بھی کی, لیکن ان کی تنقیدی باتوں میں ایک اصلاح بھی شامل ہے. انشاءاللہ اس پر عمل کرنے کی کوشش کروں گا. مہندی لگا کے رکھنا, ڈولی سجا کے رکھنا. اپنے میزبان جاوید ہاشمی
ब्रदर ऑफ इमरान हाशमी को इजाज़त दीजिए और देखते रहिए डेली पाकिस्तान। अल्लाह हाफिज़।